أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید ہے کہ آپ سب لوگ خیر و عافیت سے ہوں گے. آپ کو خوش آمدید ہمارے چینل ایکسیلنٹ اے ڈی پر. ہمارا جو یہ چینل ہے وہ لیپ ٹاپ کو رپیئر کرنے کے متعلق ہے. آپ کو لیپ ٹاپ رپیئر کرنے کے متعلق کوئی بھی کسی قسم کا سوال ہو تو آپ ہم سے کمنٹس باکس میں جا کر رابطہ کر سکتے ہیں. آج ہم اس ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے کس طرح سے آپ لیپ ٹاپ کو اپ گریڈ کر سکتے ہیں. تو سب سے پہلے آپ نے اس کا جو بیک کا کور ہے اس کو کھولنا ہے. اس کے بعد چیک کرنا ہے کہ آیا کہ اس کے اندر جو ہے ایم وی ٹو کو لگانے کے لیے کنیکٹر موجود ہے یا نہیں. یہ جو ڈیل ووسٹرو کا لیپ ٹاپ ہے اس کا ماڈل ہے 3510. تو اس کو ہم اپ گریڈ کریں گے. اس کے اندر 1 TB HDD ہارڈ ڈسک لگی ہوئی تھی اور اس کے اندر ایم وی ٹو کو لگانے کے لیے کنیکٹر موجود ہے. تو ہم اس کے اندر 512 جو ہے وہ ایم وی ٹو ہارڈ لگائیں گے اور 8 GB جو ہے وہ ریم لگائیں گے. اس طرح سے ہم اس لیپ ٹاپ کو اپ گریڈ کریں گے. جو اس کے اندر ریم لگی ہوئی ہے وہ DDR4 ہے اور 8 GB ہے اور اس کی بائی سپیڈ ہے 3200 اس کا سپیڈ ہے. تو پہلے 8 GB لگی ہوئی ہے اور ایک 8 GB ہم اور اس کے اندر لگائیں گے. اس طرح سے یہ ٹوٹل 16 GB ہو جائے گی. اور جو ہارڈ اس کے اندر نارمل ہارڈ ڈسک لگی ہوئی ہے اور اس کو نکالیں گے اور اس کی جگہ پہ ہم ایم وی ٹو جو ہے وہ لگائیں گے ہارڈ ڈسک. اس طرح سے ہم اس کو جو ہے اپ گریڈ کر سکتے ہیں. تو سسٹم کو اپ گریڈ کرنے کے بعد پھر آپ نے اس کے اندر نئی ونڈو کرنی ہے. اس کے اندر ہے جو پہلے ریم 8 GB لگی ہوئی تھی, ابھی ایک اور 8 GB ہم اس میں جو ہے ایڈ کریں گے کیونکہ اس کے اندر دو سلاٹ ہیں اور دو ہارڈ ڈسک اس کے اندر لگ سکتی ہیں. ایک نارمل ہارڈ ڈسک لگ سکتی ہے SSD اور ایک ایم وی ٹو ہارڈ ڈسک لگ سکتی ہے. تو آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, شیئر کریں. اللہ حافظ. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم آپ سے ملیں گے. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.